अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ बात करें हम इंसानों की तो हम उस जगह पे रहते हैं जहाँ पे इंसान रहते हैं। ऐसा नहीं है कि हम ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जानवर रहते हैं। ये तो हम जानते हैं, सुना है हमने, लेकिन मुझे आज इस केस को रिपोर्ट करते हुए लगता है कि नहीं, हम गलत सुनते आए बचपन से। एक ऐसी वीडियो जो पूरे पाकिस्तान ने देखी, मैंने भी देखी। वीडियो देखकर मुझे बहुत रोना आया। गरीब का बेटा मर गया, अब गरीब बाप, बूढ़ा बाप ये सकत नहीं रखता कि वो अपने बेटे को कफन खरीद कर पहनाए और दफनाए। ये सारा जालिम मुआशरा, ये मोहल्लेदार, कोई एक बंदा ऐसा नहीं था जो आगे होके कहे कि मैं कफन ले देता हूँ। क्या हो गया, मुसलमान है, आज उसकी बारी, कल आपकी बारी, फिर मेरी बारी, और सबकी बारी आनी है। मगर नहीं, ये बाप अपने बेटे की मैयत को बगैर कफन के दफनाने के लिए ले जा रहा था। मेरी बात इस बूढ़े बाप से हुई है और बड़ी तफसील से हुई है। मुझे उन्होंने सब कुछ बताया कि कितने बच्चे क्या करते हैं, ये बेटा क्या करता था, क्या बनी इनके साथ। एक कफन कितना महंगा होता है कोई लाख 2 लाख का। उस कफन के 1000 2 3 ये भी नहीं था इनके पास। ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है जनाब मुल्तान में। सिंधिया वाला एक इलाका है, वहां पर एक फैमिली रहती है और ये जो फैमिली है इसमें घर के सरबराह हैं खालिद साहब, बुजुर्ग हैं, 70 साल इनकी उम्र है। और इनकी जो अहलिया है यानी हमारी अम्मा, वो हैं माजिदा। 8 बच्चे हैं इनके, 5 बेटे 3 बेटियां। 2 बेटे शादीशुदा हैं, इनकी बीवियां भी हैं, औलाद भी है, और ये बाप से अलग घर में रहते हैं अपनी अपनी बेगमात के साथ। 2 बेटे इनके फैक्ट्री में जॉब करते हैं और वहीं पे रहते हैं, ना घर आते हैं, ना खर्चा देते हैं, ना कोई बातचीत बाप से। 4 परिंदे तो उड़ गए, अब 5वां यानी कि 5वां बेटा, उसका नाम है दानिश, जो कि जवान है। ये अपने माँ बाप के साथ रहता है घर पर। बेटियां हैं इनकी कुल 3 में से 2 बेटियां शादीशुदा हैं, रुखसत हुई, अपने अपने शौहरों के साथ वहां रहती हैं। एक बेटी अनमैरिड है और वो भी अपने माँ बाप के साथ रहती है। 2 बहन भाई, 2 अम्मी अबू, 4 लोग हो गए। ये चारों मिलकर रहते हैं किराए के एक खस्ता हाल घर पर। इस घर का किराया 4000 रुपए है। दानिश एक जवान लड़का है, उम्र इसकी 25 साल है। अपनी जवानी नशे में पढ़ पढ़ के बर्बाद की इसने। हर तरह का नशा करता था और ये हालात थे इस लड़के के कि जिधर नशा किया वहीं पर गिर गए। कभी रोड की ग्रीन बेल्ट पर, कभी किसी खाली प्लॉट में, कभी किसी गली में, चौराहे में गिरा पड़ा होता था और सबको पता था इसका। आ जाते हैं बूढ़े बाप पे। ये जो खालिद साहब है ना, सारी जवानी इन्होंने मेहनत की, मजदूरी की, जहां जिसने काम बताया किया, इस कोशिश में कि दिन बदलेंगे दिन बदलेंगे दिन बदलेंगे, पर दिन ना बदले। जवानी गुजर गई, अब बुढ़ापा आया। बुढ़ापे में ना जिस्म में ताकत है, ना मेहनत कर सकते हैं, ना भाग दौड़ कर सकते हैं, तो कमाए कौन, खाएं कैसे। जलालत ने ये बुढ़ापा कट रहा है। कभी घर में खाना बनता है और कभी चूल्हा जलता ही नहीं है। कभी किसी ने दे दिया, मांग के खा लिया, रात गुजर गई, और कभी भूखा भी सोना पड़ा। 7 मुहर्रम को इनका बेटा दानिश घर से नशा पानी करके निकला। अच्छा, ये जो नशा करना होता है ना, नशे के लिए इनको पैसे मिल जाते हैं। कभी बैटरियां चुराते हैं, लोगों के टायर उतार लेते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं, चोरियां करते हैं। वो इन्होंने पैसा कर लेना अरेंज नशे के लिए, लेकिन घर पर बूढ़े बाप को रोटी पानी देना हो तो लानत पड़ जाती है इनके ऊपर, फालिज हो जाता है इनको। इनके घर के करीब है एक टाउन, उस टाउन का नाम है जिगरिया टाउन। वहां पर खाली प्लॉट है, उस खाली प्लॉट में अक्सर ये बैठा करता था। 7 मुहर्रम को भी जिगरिया टाउन के खाली प्लॉट में दानिश जाकर बैठा, खूब नशा पानी किया। कर करके दिमाग खराब हो गया, अकल काम करना छोड़ गई, और नशे को ज्यादा मिकदार में इस्तेमाल करने पर दानिश की मौत वाक़या हो गई। अब खाली प्लॉट है, वहां कोई जाता ही नहीं है, कचरा पड़ा हुआ है, किसी को कोई खबर ही नहीं है। रात हो गई, घर ना गया, अगला दिन आ गया, घर ना गया, रात हो गई, फिर घर ना गया। घर वाले भी तो खास परेशान नहीं हुए। क्यों? क्योंकि घर वाले ये जानते थे कि ये तो नशे करता है और गिर जाता है, और ये इसकी रूटीन थी, कभी 2 दिन घर नहीं आना, कभी 3 दिन नहीं आना, कभी 1 दिन नहीं आना। तो उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है ये घर नहीं आया। 9 मुहर्रम को
اسی پلاٹ سے شدید اسمیل آنے لگی. ڈیفینیٹلی 2 دن گزر گئے, ایک تو کچرا, اوپر سے گرمی, تیسرا گل سڑ گئی. اب لوگوں نے کہا کہ بڑی شدید اسمیل آ رہی ہے پلاٹ میں سے, کیا ہے, کوئی جانور تو نہیں مر گیا ہے کیا؟ آگے آگے ہو کے دیکھا کہ کدھر سے رہی ہے اسمیل. جناب نظر پڑ گئی اس لاش پر, جس کو ابھی تک کوئی نہیں جانتا تھا. جو سٹارٹنگ کے 2-3 لوگ پہنچے, انہوں نے کہا کوئی لاش پڑی ہے, جوان لڑکا ہے, کوئی لاش پڑی ہے. اس مجمع میں 2 لوگ ایسے تھے جو یہ جانتے تھے کہ یہ دانش ہے, اس کا باپ خالد ہے, اور وہ اس کو پہچان بھی چکے تھے. پھر اس کے گھر پر اطلاع کی گئی, اس کے بعد 15 پر کال کی گئی, 1122 کو کال کی گئی. اب تھانہ لگتا ہے ان کو لوہاری گیٹ. نفری وہاں سے پہنچی, بوڑھے ماں باپ گھر سے روتے دھوتے لڑکھڑاتے کیونکہ بزرگ ہیں, بوڑھے ہیں, پہنچے, دیکھا ہوکے سسکیاں, اور کیا تھا ان کے پاس, اور کچھ بھی نہیں تھا. تو ٹر گیا, تیرا دنیا تے نام و نشان کوئی نہیں, تیرا بچہ کوئی نہیں, تیری نسل ہی کوئی نہیں, حالے کیڑا تیرا ٹائم سی. جو ماں باپ دکھ کے عالم میں جملے کہتے ہیں وہ باپ نے کہے, ماں نے کہے. پولیس نے تیار کی ایک رپورٹ اور پھر وہاں سے چلتی بنی. اس کو 1122 نے پلاسٹک بیگ میں پیک کیا اور بابا جی کے گھر کے دروازے پر رکھ کر چلے گئی. یعنی اندر نہیں, باہر. اب جب کوئی مر جاتا ہے تو اچھا تھا برا تھا جو بھی تھا, اس کو کفن پہنانا پڑتا ہے, جنازہ کرانا پڑتا ہے. اب اس کا جنازہ, کفن, دفن سب کچھ کس سے ہوتا ہے؟ پیسوں سے. پیسے تھے نہیں, پیسے کیا 1 روپیہ نہیں ہے بابا جی کی جیب میں. کریں تو کریں کیا, لاش پڑی ہے, باپ سر پکڑ کے یوں بیٹھا ہے, کی کراں. اس پورے محلے کو پتا ہے کہ لاش پڑی ہوئی ہے, نظر آ رہی ہے, بابا جی اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ معاملات کو نپٹا سکیں, یہ بھی جانتے ہیں. پھر بھی کوئی ایک بھی ایسا بندہ, کوئی ماں کا بیٹا, کوئی جوان, کوئی لال, کوئی ہیرا آگے نہیں ہوا کہ ہاں بھائی میں بندوبست کرتا ہوں. کیا ہو گیا؟ الٹا کیا بولتے ہیں, غور سے سنیں. بڑی اسمیل آ رہی ہے, گرمی بہت زیادہ ہے, اندر تک بدبو آ گئی ہے, چکو اینو, اتنا چکو اینو لے جاؤ. ایسے شیطان فطرت لوگ ہیں یہ محلے والے, یہ اس طرح کی باتیں کرنے لگے. کیا کرے باپ, لاش کو رکھنے کے لیے ضد کرے, نہیں کر سکتا. لاش کو اٹھا لی, کہاں لے جائے, کچھ نہیں کر سکتا تھا. بابا جی کے گھر پر ایک پرانی سی دری پڑی تھی, وہ لائے, اپنے بھتیجے کو ساتھ میں لایا, اس دری میں بیٹے کی لپیٹا اور اٹھا کے لے کے قبرستان کے میں جا کے ایسے ہی دفنا. اب بوڑھا باپ بیلچے سے کھود رہا ہے مٹی کو قبر بنانے کے لیے. پاس سے ایک شخص ایسا گزرتا ہے جو جانتا تو نہیں تھا ان کو, قریب جاتا ہے اور ویڈیو بنانے لگتا ہے. ساتھ ساتھ پوچھتا ہے, بابا جی کی کرتے پئے ہو تسی, کی کر رہے ہو؟ بابا رو رہا ہے, پئی ہے میرے پتر دی, میں دفنانی ہے, میرے کول کفن دے پیسے کوئی نہیں تے میرے نال کوئی ٹریا ہی نہیں, میں دری چ اینو لپیٹ دیتا ہے, قبر بنا رہا نا پتر دی. توبہ توبہ توبہ. وہ شخص ویڈیو کو سب سے پہلے تو پوسٹ کرتا ہے, عقل مند تھا, سمجھدار تھا, میں کہوں گی فرشتہ. جیب سے نکالتا ہے 3000 روپے اور اس لڑکے کے جنازے کے لیے, کفن کے لیے, تمام معاملات کو نپٹانے کے لیے پیسے دے دیتا ہے اور کرواتا ہے. انتظامات کروائے اور دفنا دیا, قصہ ہوا تمام. باپ نے دعاؤں کے ساتھ قبر میں اتارا اپنے بیٹے کو. اب کچھ لوگ یہ مت بنا کے بیٹھے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ پولیس نے بڑی مدد کی ہے, پولیس نے کفن دفن معاملات سب کچھ کیا, یعنی لوہاری گیٹ تھانے والوں کی نفری نے. غلط اور جھوٹ, ایسا کچھ نہیں ہے, کوئی مدد نہیں کی سوائے ایک رپورٹ بنانے کی. میں یہ کہتی ہوں کہ پورے تھانے میں کم سے کم 40 سے زیادہ نفری تو ہر تھانے میں ہوتی ہے. 40 لوگ 500 بھی ڈالیں, جو کہ کوئی معنی نہیں رکھتا ملازم کے لیے, تو کفن دفن تو ہوتا ہے نا. پر نہیں, وہ کیوں ڈالیں, ان کو کیا لگے, وہ تو صرف لینے کے لیے بیٹھے ہیں, دینے کے لیے تھوڑی بیٹھے ہیں. والد صاحب نے باقاعدہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ بتا دیا ہے کہ پولیس نے کوئی مدد شدت نہیں کی, لوگ جھوٹ بولتے ہیں. یہی ایک بندہ جس نے 3000 روپے دیے, کفن دفن معاملات کروائے, اسی نے میری مدد کی ہے. یہ اللہ کا نیک بندہ ہے. میرا ولاگ اور ڈیٹیلز ہوئی کمپلیٹ. ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں یہ بڑا ظالم اور گندا معاشرہ ہے, یہ کہے گا کوئی نہیں. کیوں؟ ریٹنگ نہ گر جائے. کیوں؟ پبلک خلاف بیان دینے لگ جائے گی, اور پھر ریٹنگ تو نہیں گرانی, ویوز تو نہیں کم کرنے. میری نیت, میرا کام, میرا انداز یہ نہیں ہے. میں یہ کہتی ہوں, آج آپ کی اولاد میں سے 5 بچے ہیں, 6 بچے ہیں, 7 بچے ہیں, 7 لگا لیجیے. امیجن, ان 7 میں سے ایک بچہ بھی مر جائے تو ماں باپ روئیں گے, دھوئیں گے, تکلیف ہوگی, دکھ ہوگا, لیکن پھر وہی کہیں گے جلدی جلدی دفناؤ, ختم تعلق.
کبھی دیکھا کسی نے کہ کوئی مر جائے تو اس کو گھر میں چھپا کے رکھ لیا ہوگا، نہیں میں نے نہیں دفنانا، میں تو گھر میں رکھوں گی یا رکھوں گا، ایسا نہیں ہوتا۔ مجھے دکھ اور افسوس اس بات کا ہے کہ اس قدر بے ایمان بے حس لوگ، انسانیت نام کی چیز ہی نہیں ہے کہ آپ لوگ الٹا اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ چکویں تھوڑا، نہ جیبیں کٹ جانی تھی، نہ بھوکے مر جانا تھا، نہ جائیدادیں بک جانی تھی، نہ بٹوارے ہو جانے تھے، سب کچھ چلنا تھا، 500 ہی نکال لیتے۔ کس قسم کا یہ محلہ ہے؟ میں کہتی ہوں گورنمنٹ اس پر انسانی حقوق کے متعلق بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں، اللہ کا واسطہ ہے جائیں سروے کریں اس محلے میں کتنے گھر ہیں، اور ایک ایک سے پوچھیں ہاں روٹی کھا کے نہیں سوتے کہ بھوکے سوتے ہو تم لوگ؟ تم لوگوں کے پاس 500 روپیہ نہیں تھا اس بوڑھے آدمی کے لیے؟ چلیں، لوگوں نے تو تربیت نہیں کی، کوئی انسانی حقوق کا محکمہ، کوئی ایسی NGO بات کر لے اس پر، شاید دیر آئے درست ہو جائے۔